السلام علیکم ناظرین، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوگے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا قرآن کریم کا 23واں پارہ چل رہا ہے، اور ہم نے 23ویں پارے کے 6ٹے رکوع تک پڑھ لیا تھا۔ آج ہم انشاءاللہ ہی اسے پڑھنا اسٹارٹ کریں گے۔ جس طریقے سے میں آپ کو پڑھ کر سناؤں گا، آپ کو بھی اسی طریقے سے پڑھنے کی کوشش کرنی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولقد نادانا نوح فلنعم المجیبون، ونجیناہ واہلہ من الکرب العظیم، وجعلنا ذریته هم الباقین، وترکنا علیہ فی الآخرین، سلام علی نوح فی العالمین، انا کذلک نجزی المحسنین، انه من عبادنا المؤمنين، ثم اغرقنا الاخرين، وان من شيعته لابراهيم، اذ جاء ربه بقلب سليم، اذ قال لابيه وقومه ماذا تعبدون، ايفكا الهة دون الله تريدون، فما ظنكم برب العالمين، فنظر نظرة في النجوم، فقال إني سقيم، فتولوا عنه مدبرين، فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون، ما لكم لا تنطقون، فراغ عليهم ضربا باليمين، فأقبلوا إليه يزفون، قال أتعبدون ما تنحتون، والله خلقكم وما تعملون، قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم، فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين، وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين، رب هب لي من الصالحين، فبشرناه بغلام حليم، فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين، فلما أسلما وتله للجبين، وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، إنا كذلك نجزي المحسنين، إن هذا لهو البلاء المبين، وفديناه بذبح عظيم، وتركنا عليه في الآخرين، سلام على إبراهيم، كذلك نجزي المحسنين، إنه من عبادنا المؤمنين، وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين، وباركنا عليه وعلى إسحاق، ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين۔ ناظرین، امید ہے کہ جس طریقے سے میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا ہے، آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آج ہم نے 23ویں پارے کے 7ویں رکوع تک پڑھ لیا ہے۔ کل سے ہم انشاءاللہ یہیں سے پڑھنا اسٹارٹ کریں گے۔ اگر آپ ہماری اس ویڈیو کو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ جب بھی ہم اپنے اس چینل پر نیو ویڈیو اپلوڈ کریں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔